جس کھیت سے دہقان کو وہ میسر نہیں روزی اس کھیت کے ہر خوشہ گندم کو جلا دو پریم سے لبریز روحوں اور درد میں ڈوبے دلوں کو اس خاکسار کا سلام علامہ اقبال کی آفاقی شاعری مولانا روم کے روحانی واقعات اور دیگر روح کو سرشار کر دینے والی باتیں سننے سمجھنے اور جاننے کے لیے پلیز اس چینل کو سبسکرائب کیجیے شکریہ